क्या आपने कभी सोचा एक नबी की ज़िंदगी कितनी मुश्किल होती है जब आप सच्चाई का पैगाम लेकर आए और लोग सुनने से इनकार कर दे, जब आप अल्लाह ताला का रास्ता दिखाए और कौम बुत परस्ती की तरफ भागे, जब आप सब्र करें, बर्दाश्त करें मगर बदलाव नज़र नहीं आए। ये है हज़रत यसा अलैहिस्सलाम। जब आप सच्चाई का पैगाम लेकर आएं और लोग सुनने से इनकार कर दें, जब आप अल्लाह का रास्ता दिखाएं और कौम बुत्तों की तरफ भागे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, वज़कुर इस्माईल वल-यसा' वज़ुबल किफ़्ल वकुसुल्लहि मिनल अख़यार, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है, और इस्माईल और यसा और जुल्किफ़ल को याद करो और ये सब नेक लोग थे। बस इतना सा ज़िक्र, लेकिन इन मुख्तसर ज़िक्र में क्या पैगाम है। हज़रत यसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के लिए भेजे गए। वो एक ऐसे दौर में आए जब कौम गुमराही की तारीकियों में डूब चुकी थी, बुत परस्ती आम थी, जुल्म व ज़्यादती उरूज पर थी और अल्लाह ताला का नाम लेने वाले गिनती के रह गए थे। हज़रत यसा अलैहिस्सलाम ने अपने उस्ताद हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम से मशाल हक़ को संभाला। जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का वक्त पूरा हुआ तो हज़रत यसा अलैहिस्सलाम ने इनका काम जारी रखा। ये सोचने वाली बात है, जब एक नबी अपनी पूरी ज़िंदगी मेहनत करे, लोगों को समझाए, लेकिन कौम न बदले तो क्या वो नाकाम हो जाता है? क्या कामयाबी सिर्फ नताइज में है या कोशिश में भी? बनी इसराइल की तारीख़ अजीब है। अल्लाह ताला ने इन्हें बेशुमार नबी अता किए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान और बेशुमार दूसरे अम्बिया, लेकिन ये कौम बार बार गुमराह होती रही। हज़रत यसा अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली तो बनी इसराइल की हालत बहुत ख़राब थी। इनके बादशाह बुरे थे, उलमा दुनियादार और आम लोग बुत परस्ती में मुब्तला थे। उस वक्त बाल के बुत की पूजा आम थी। लोग अल्लाह ताला को छोड़कर उससे बारिश, रिज़्क़ और कामयाबी मांगते। अल्लाह के घर वीरान थे, लेकिन बुतों के मंदिर आबाद। जो कौम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जैसे अजीम नबी को देख चुकी थी, जिसने समंदर के पटने का मौजज़ा देखा था, वो बुत परस्ती में कैसे गिर सकती है? सादा जवाब है, इंसान भूल जाता है। जब नेमतें मिल जाए तो इंसान अल्लाह को भूल जाता है। जब ज़िंदगी आसान हो जाए तो इबादत बारी लगने लगती है। जब इर्द गिर्द सब गुमराह हो तो सच्चाई पर चलना मुश्किल लगता है। यही हाल बनी इसराइल का था, और ऐसे ही माहौल में हज़रत यसा अलैहिस्सलाम को दावत देनी थी। हज़रत यसा अलैहिस्सलाम ने अपने उस्ताद हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की रिवायत को जारी रखा। इनका पैगाम बिल्कुल सादा, वाज़ेह और सच्चा था। अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। ये पैगाम हर नबी का था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सब ने यही कहा, तौहीद, एक अल्लाह, कोई शरीक नहीं। हज़रत यसा अलैहिस्सलाम लोगों के पास जाते, इन्हें नरमी से समझाते, अल्लाह ताला की नेमतों की याद दिलाते और शिर्क से मना करते। वो कहते, तुम बारिश बाल से मांगते हो जबकि अल्लाह ताला बारिश बरसाता है। तुम रिज़्क़ मांगते हो पत्थर से जबकि रिज़्क़ अल्लाह ताला देता है। तुम औलाद मांगते हो बुत से जबकि अल्लाह औलाद देता है। तुम फिर क्यों उसे छोड़कर दूसरों से मांगते हो? लेकिन लोगों के कान बनते। सोचने वाली बात है, जब आपकी हर बात मंतिकी हो, हर दलील वाज़ेह हो, फिर भी लोग न सुने तो ये कितना तकलीफ देह होता है। हज़रत यसा अलैहिस्सलाम यही महसूस करते थे, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। इस्लामी रिवायत बताती है कि हज़रत यसा अलैहिस्सलाम ने लोगों के दरमियान रहकर दावत दी। वो किसी महल में नहीं रहते बल्कि आम लोगों के साथ रहते, इनकी तकलीफ समझते और फिर इन्हें सच्चाई की तरफ बुलाते। अल्लाह ताला ने इन्हें बाज़ मोजज़ात भी अता किए।
تاکہ لوگوں کو یقین ہو کہ یہ واقعی اللہ تعالیٰ کے نبی ہے۔ پھر بھی اکثر لوگ نافرمان رہے۔ ہر نبی کو مخالفت کا سامنا ہوا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، جب سچائی آتی ہے تو باطل مزاحمت کرتا ہے۔ حضرت یسوع علیہ السلام کو بھی شدید مخالفت ملی۔ بادشاہ، سرداران ان کے خلاف تھے، کیونکہ ہر نبی کی بات ماننے کا مطلب تھا اپنی طاقت اور دولت سے ہاتھ دھونا۔ عام لوگ بھی زیادہ تر لاپرواہ تھے۔ وہ کہتے ہمارے باپ دادا یہی کرتے آئے ہیں، یہ بت ہمارے محافظ ہے، ہم کیوں بدلے؟ اسلامی تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تکلیفیں دی گئی تھی، ان کا مذاق اڑایا گیا اور بعض اوقات دھمکیاں بھی ملی، لیکن انہوں نے سچائی نہیں چھوڑی، ہار نہیں مانی، بالکل نہیں۔ یاد رکھے، نبی کی کامیابی نتائج میں نہیں بلکہ پیغام پہنچانے میں ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جانتے تھے کہ ہدایت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ نبی کا کام صرف پیغام پہنچانا ہے، لوگوں کے دلوں میں ایمان ڈالنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يَشَاءُ۔ بے شک آپ جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دے دیتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا کہ آپ سچ بول رہے ہیں لیکن کوئی نہیں سن رہا؟ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا کہ آپ اچھائی کی طرف بلا رہے ہیں لیکن لوگ برائی کو ترجیح دے رہے ہیں؟ یہی احساس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تھا، لیکن انہوں نے صبر کیا۔ جب آپ حق پر ہو تو نتائج کی فکر نہ کریں، آپ کا کام کوشش کرنا ہے، نتیجہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک دعوت دی، لیکن صرف چند لوگ ایمان لے آئے، لیکن وہ ناکام نہیں تھے، وہ کامیاب تھے کیونکہ انہوں نے اپنا کام پورا کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی کامیاب تھے، چاہے ان کی قوم نے ایمان نہیں لایا ہو۔ صبر نبیوں کی خاص صفت ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام صبر کی زندہ مثال تھے۔ جب لوگ انہیں جھٹلاتے تو وہ پھر بھی سمجھاتے، جب لوگ انہیں تکلیف دیتے تو وہ دعا کرتے، جب لوگ ان کی مذاق اڑاتے تو وہ نرمی سے جواب دیتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں انبیاء کے بارے میں فرماتا ہے اور صبر کرو جیسے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ انہیں دیکھ رہا ہے، ان کی تکالیف کو جانتا ہے اور ان کی محنت کو ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں تسلی دی، حوصلہ دیا اور ان پر رحمت نازل کیے۔ اسلامی روایات میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چند سچے ساتھی تھے جو ان پر ایمان لے آئے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دنیا کی خاطر آخرت کو نہیں بیچا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کی تربیت کی، انہیں صبر سکھایا اور انہیں بتایا کہ حق کا راستہ آسان نہیں ہوتا، لیکن یہی راستہ جنت کی طرف جاتا ہے۔ قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو من الاخیار، نیک لوگوں میں سے کہا گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سرٹیفکیٹ ہے۔ دنیا نے انہیں نہیں پہچانا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں پہچانا۔ کیا یہ کافی نہیں؟ لوگوں کی پہچان کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ کی پہچان کافی ہے۔ آج کی دنیا میں ہر کوئی مشہور چاہتا ہے، سوشل میڈیا پر لائکس، فالوور، شہرت، لیکن اصل کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دنیاوی شہرت نہیں پائی، لیکن قرآن میں ان کا نام ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا۔ یہی اصل کامیابی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کہانی سادہ ہے لیکن گہری۔ ان کے بارے میں قرآن میں صرف 2 جگہ آیا، لیکن یہ کافی ہے۔ وہ ہمیں سکھاتے ہیں شہرت نہیں، نیکی اہم ہے، تعریف نہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا اہم ہے، نتائج نہیں، کوشش اہم ہے۔ آج یہ سوال آپ سے ہے، کیا آپ حق پر قائم رہ سکتے ہیں چاہے سب مخالف ہو؟ کیا آپ صبر کر سکتے ہیں
جب پوری کامیابی نہ ملے، کیا آپ خاموشی سے نیکی کر سکتے ہیں بغیر شہرت کی، بغیر چاہت کی؟ حضرت یسوع علیہ السلام کی زندگی ہمیں یاد دلاتی ہے من الاخیار، نیک لوگوں میں سے۔ اللہ تعالی ہمیں نیک بنائے، اللہ تعالی ہمیں صبر دے، ہمیں حق پر قائم رکھے۔ اللہ تعالی ہمیں یسوع علیہ السلام جیسے انبیاء کرام کے نقش و قدم پر چلنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔